जी हाँ, सीमा गुलाम हैदर और अंजू को इनको छोड़िए यार, और माँ की शान में इस नज़म को सुन लीजिए। कसम खुदा की, अगर आप अपनी माँ से, अपने वालिदैन से, माँ बाप से सच्ची और पक्की मोहब्बत करते हैं ना, तो आपकी आंखों से आंसू नहीं रुकेंगे। माँ की शान में इसमें वो शेर शायर ने लिखे हैं कि जिनको सुनने के बाद में, और मैं अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ने वाला हूँ और आपको सुनाने वाला हूँ, सुनने के बाद में अगर माँ से सच्ची मोहब्बत करते हो ना, कसम खुदा की आंख से आंसू नहीं टूटने के हैं। हाँ, कल मैंने सवाल पूछा था कि 6 लाख दरूद शरीफ का सवाब मिलता है, वो एक दरूद शरीफ कौन सी जिसको एक बार पढ़ने से 6 लाख दरूद शरीफ का सवाब मिलता है। अरे है सुभान अल्लाह, कितनी प्यारी बात है यार। सुने यार, रुके बने रहे। तो कल के सवाल का जवाब सब भाइयों ने, बहनों ने माशाल्लाह, ज़्यादातर लोगों ने नहीं दिया, लेकिन कुछ लोगों ने दिया है। आज मैं किसी का नाम आज भी नहीं ले रहा हूँ, माफ़ी चाहता हूँ। इंशाल्लाह कल की वीडियो में मैं आप लोगों के नाम लेने वाला हूँ, तो रुके अभी बने रहे। आज मैं उस सवाल का जवाब दे रहा हूँ, कल वाले का, जो मैंने पूछा था कि एक बार दरूद शरीफ पढ़ने पर 1 लाख दरूद शरीफ का सवाब मिलता है, वो दरूद शरीफ कौन सी है। हाँ, तो सुनिए, वो दरूद शरीफ और माँ की नज़्म मैं अभी शुरू करने वाला हूं, बस रुके जरा। तो कल का जो मेरा सवाल था कि एक बार दरूद शरीफ पढ़ोगे तो 6 लाख बार सवाब मिलेगा, किस कदर नेकियां हो जाएंगी मेरे खाते में, हमारे खाते में, मतलब जो पढ़ेगा, मतलब मेरे अजीजों। तो सुनिए, और अभी माँ की नज़्म भी पेश करने वाला हूं, कसम खुदा की दिल तड़प जाएगा। तो वो दरूद शरीफ ध्यान से सुन लीजिए, स्क्रीन पर भी दे रहा हूं, इसको नोट कर लीजिए, और जो मैं पढ़ रहा हूं इसको याद कर लीजिए, और हो सके तो कम से कम एक बार दिन में तो इसको पढ़ लिया करें आप, कि आपके खाते में 6 लाख दरूद शरीफ पढ़ने का सवाब आ जाया करेगा अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए सुनिए, ध्यान से सुने। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना, यहाँ तक तो सबकी याद ही होती है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन, यहाँ तक दरूद शरीफ जो है ज़्यादातर लोगों के याद होती है। अब इसमें आगे को आपको क्या बढ़ाना, ध्यान से सुन लेना। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन अददा माफ़ी इल्मिल्लाहि सलातन दाइमतन बिदवामी मुल्किल्लाह। ये स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, हाँ स्क्रीन पर देख लीजिए, इसको नोट कर लीजिए। एक बार पढ़कर और सुनाता हूँ, इसको याद कर लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन अददा माफ़ी इल्मिल्लाहि सलातन दाइमतन बिदवामी मुल्किल्लाह। मेरे अजीज़ों, इस दरूद शरीफ को मैंने 2 बार पढ़ लिया है अल्हम्दुलिल्लाह। नबी की मोहब्बत में इस दरूद शरीफ को सिद्क़ दिल से पढ़ेंगे, 6 लाख दरूद शरीफ का सवाब आपके खाते में आ जाएगा, आपके नामाए अमाल में आ जाएगा। चलिए टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, डायरेक्ट आज माँ की नज़म शुरू करते हैं। कसम खुदा की, जो माँ से बहुत ज़्यादा मेरे पास फरमाइश आ रही थी कि माँ की शान में पढ़ो, माँ की शान में पढ़ो। चलिए पढ़ता हूँ मेरे अजीज़ों, दिल खुश हो जाएगा, दिल बाग बाग हो जाएगा। यार वालिदैन की खिदमत कर लें, हाथ जोड़ कर गुजारिश है यार, वालिदैन की खिदमत कर लें। अगर वालिदैन इस दुनिया से चले गए ना अजीज़ों, हाथ मलमलाते रह जाओगे, फिर कुछ हासिल नहीं होने वाला है। तो वालिदैन की खिदमत कर लें, छोटों पर शफकत करें, बड़ों की इज्जत करें, कभी किसी का दिल न दुखाएं। चलिए माँ की इस नज़म को शुरू करते हैं। आज का मेरा सवाल और सुन लें। हाँ, आज का सवाल बहुत लाजवाब है, बहुत प्यारा है, कलाम जरूर सुन के जाए। चलिए सवाल कर लेता हूँ। सवाल ये है कि ये बताइए, पूरी कायनात में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो पूरी दुनिया बनाई है, पूरी कायनात बनाई है, तो पूरी कायनात में सबसे ज्यादा हसीनो जमील खूबसूरत सबसे बेहतरीन शख्सियत कौन है। ये सवाल इतना हल्का है कि अल्हम्दुलिल्लाह हर कोई जानता है, लेकिन कुछ भाई अभी भी ऐसे होंगे जो नहीं जानते होंगे, और इस सवाल के करने से मेरे हो सकता है कि कल को वो जान जाएं। आपसे मैं पूछूंगा, कल तक देखूंगा कि कल तक कौन सा भाई कौन सी बहन इस सवाल का जवाब मुझे देते हैं कि पूरी कायनात जो अल्लाह ने बनाई है, इस पूरी कायनात में सबसे ज्यादा खूबसूरत हसीनो जमील सबसे बेहतरीन शख्सियत कौन है। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे मालूम है, मैं जानता हूं कि आपको भी मालूम होगा, लेकिन मैं देखना चाहता हूं कि आप में से किस किस को पता है और किस किस को नहीं पता। अगर नहीं पता तो कमेंट में लिखे भाई हमको नहीं मालूम, और पता है तो अल्हम्दुलिल्लाह उनका नाम लिखकर भेज दे इंशाअल्लाह ताला। चलिए मैं अब आपको कलाम सुनाता हूं जो माँ की शान में मैंने पढ़ा है, ईमान ताज़ा हो जाएगा वालिदैन के ताल्लुक से। हाँ इंशाअल्लाह ताला मुझे उम्मीद है कि आपको पसंद आएगा। और इस कलाम के बाद में एक बहुत ज़रूरी पैगाम मैं आपको देने वाला हूं, तो वीडियो को छोड़ कर ना जाना, आखिर तक बने रहना। और आप चाहे उस पैगाम को सुनना या ना सुनना, लेकिन ये माँ की शान में जो कलाम पढ़ाना इसको पूरा सुन के जाना, इसे स्किप ना करना बीच में से। चलिए मेरे अजीजों, सवाल का जवाब जरूर देना। कलाम शुरू करते हैं। कि बहुत याद आती है माँ, बहुत याद आती है माँ, बहुत याद आती है माँ, बहुत याद
یاد آتی ہے ماں، میں ہوں کون مجھ کو بتایا تھا ماں نے، میں ہوں کون مجھ کو بتایا تھا ماں نے، مجھے پہلا کلمہ پڑھایا تھا ماں نے، میں ہوں کون مجھ کو، میں ہوں کون مجھ کو بتایا تھا ماں نے، مجھے پہلا کلمہ پڑھایا تھا ماں نے، مجھے پہلا کلمہ پڑھایا تھا ماں نے، وہ یہ چاہتی تھی کہ میں سیکھ جاؤں، وہ یہ چاہتی تھی کہ میں سیکھ جاؤں، کہ پڑھ پڑھ کے قرآن سنایا تھا ماں نے، وہ یہ چاہتی تھی کہ میں سیکھ جاؤں، کہ پڑھ پڑھ کے قرآن سکھایا تھا ماں نے، کہ پڑھ پڑھ کے قرآن سنایا تھا ماں نے، خدا سے ملاتی ہے ماں، بہت یاد آتی ہے ماں، خدا سے ملاتی ہے ماں، بہت یاد آتی ہے ماں، بہت یاد آتی ہے ماں۔ اور سنیں، اور سنیں، وہ ہاتھوں سے اپنے کھلاتی تھی مجھ کو، وہ ہاتھوں سے اپنے کھلاتی تھی مجھ کو، کبھی لوریاں بھی سناتی تھی مجھ کو، وہ ہاتھوں سے اپنے کھلاتی تھی مجھ کو، کبھی لوریاں بھی سناتی تھی مجھ کو، یہ کہہ کہ تو تھک، یہ کہہ کر کہ تو تھک گیا میرے بیٹے، یہ کہہ کر کہ تو تھک گیا میرے بیٹے، کبھی دودھ میٹھا پلاتی تھی مجھ کو، کبھی دودھ میٹھا پلاتی تھی مجھ کو، تھپک کر سلاتی ہے ماں، بہت یاد آتی ہے ماں، تھپک کر سلاتی ہے ماں، بہت یاد آتی ہے ماں، بہت یاد آتی ہے ماں۔ سنیے، وہ بچپن کے دن اب نہیں آنے والے، وہ بچپن کے دن اب نہیں آنے والے، بہت کھیلتے تھے اندھیرے اجالے، وہ بچپن کے دن اب نہیں آنے والے، بہت کھیلتے تھے اندھیرے اجالے، بہت کھیلتے تھے اندھیرے اجالے، میں اب سوچتا ہوں کہ پیروں میں میرے، میں اب سوچتا ہوں کہ پیروں میں میرے، وہ ممتا کی
گلی سے بلاتی ہے ماں، بہت یاد آتی ہے ماں، بہت یاد آتی ہے ماں، سبھی دکھ مٹاتی ہے ماں، بہت یاد آتی ہے ماں، سبھی دکھ مٹاتی ہے ماں، بہت یاد آتی ہے ماں، بہت یاد آتی ہے ماں۔ اس کلام کا اس کا آخری شعر، آخری سنیے نا، سنیے نا۔ الہی مجھے اب رلاتی ہے ماں، ہاں بہت یاد آتی ہے ماں، مجھے اب رلاتی ہے ماں، بہت یاد آتی ہے ماں، بہت یاد یاد آتی ہے ماں۔ میں ہوں کون مجھ کو بتایا تھا ماں نے، مجھے پہلا کلمہ سکھایا تھا ماں نے، مجھے پہلا کلمہ پڑھایا تھا ماں نے، وہ یہ چاہتی تھی کہ میں سیکھ جاؤں، وہ یہ چاہتی تھی کہ میں سیکھ جاؤں، کہ پڑھ پڑھ کے قرآن سنایا تھا ماں نے، خدا سے ملاتی ہے ماں، بہت یاد آتی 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 ہے ماں۔ تو میرے عزیزوں کیسا لگا آپ کو یہ کلام؟ بہت یاد آتی ہے ماں، بہت یاد آتی ہے ماں۔ جن کی ماں اس دنیا میں نہیں رہی ان سے ان کے دل کی پوچھو کہ ان کے دل پر کیا گزرتی ہوگی، اگر وہ اپنے والدین سے اپنی ماں سے سچی محبت کرتے ہوں گے تو کیا گزرتی ہوگی۔ جب اس کلام کو انہوں نے سنا ہوگا جن کی ماں اس دنیا میں نہیں ہے، قسم خدا کی ان کی تو کیفیت ہی کچھ اور ہو گئی ہوگی۔ بس اللہ اپنے حبیب کے صدقے میں جن کے والدین اس دنیا سے چلے گئے ہیں ان کی بے حساب مغفرت فرمائے، اور مولا اپنے حبیب کے صدقے میں جن کے والدین اس دنیا میں حیات اور جو اپنے ماں باپ سے سچی پکی محبت کرتے ہیں، اللہ اپنے حبیب کے صدقے میں ان کی تو انہیں ان کے لمبی عمر عطا فرما مولا، لمبی عمر عطا فرما مولا، اپنے حبیب کے صدقے میں انہیں لمبی عمر عطا فرما مولا، آمین کہیں مولا۔ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے پروردگار۔ عزیزو وہ اہم میسیج میرا یہ تھا جو میں آپ سے کہہ رہا تھا کہ آخر میں بتاؤں گا۔ میں نے یہ دیکھ لیا بہت کم سمے میں کافی اچھا تجربہ کر لیا میں نے ایک چیز کا۔ وہ تجربہ یہ ہے میرے عزیزوں
کہ بہت سارے بھائی بہنیں یہ کہتے ہیں کہ ہم اتنے پریشان ہیں، ہم اتنے پریشان ہیں، ہم اس پریشانی میں مبتلا ہیں۔ دیکھیے اللہ کا ہر حال میں شکر ادا کرنا شروع کر دیں۔ خوشی ہے تو اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، غم ہے تو نہیں کرتے ہیں، یا خوشی میں بھی نہیں کرتے بہت سے، تو غم میں بھی نہیں کرتے بہت سے۔ تو میرا مطلب یہ کہنے کا، کس حال میں بھی آپ رہو، جس حال میں بھی آپ رہو، ہر حال میں اللہ کہے، اللہ تیرا ہر حال میں تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، تو جس حال میں رکھے مولا تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ آج سے ہی اللہ کا شکر ادا کرنا شروع کر دیں، وہ جس حال میں رکھے، بھلے سے چاہے ایک پیسے کے لیے آپ محتاج ہی کیوں نہ ہو، لیکن اللہ کا اس حال میں بھی شکر ادا کریں، پھر دیکھیں کتنی برکتیں آپ کو ملیں گی۔ اور نماز کی تو پابندی آپ کو کرنی ہی ہے، ایسا نہیں کہ اللہ کا شکر ہی ادا کرنے لگ گئے اور اب نماز بھی چھوڑ دی، ماں باپ کو بھی ستا رہے، کسی کا دل بھی دکھا رہے، اور مطلب یہ ہے کہ جو غلط کام ہے وہ بھی کر رہے ہیں۔ بھائی میرے عزیزو، اچھا میسج یہ ہے کہ اچھے کام کریں، نیک کام کریں، نماز کی پابندی کریں، ماں باپ کو راضی رکھیں، علم دین سیکھیں اور دوسروں کو سکھائیں، نبی کی اور اللہ کی محبت دل میں بسائیں، اور یہ نبی کی سنت چہرے پہ سجا لیں۔ یہ عملیات ایسے ہیں کچھ زندگی کے حصے میں، ان پر عمل کر لیا نا، یہ بھی ایسے ان پر عمل کر لیا تو قسم خدا کی زندگی میں خوشحالی رہے گی، آپ کو کامیاب ہونے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ اللہ کی ذات وہ ذات ہے کہ آپ کو ہر قدم پر کامیابی دے گی، مگر آپ ان چیزوں پر عمل کریں، نماز کی پابندی کریں، ماں باپ کی عزت کریں۔ وہ میرا میسیج یہی تھا کہ ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کریں۔ چلیے میرے عزیزو، کل صبح 10 بجے ملتا ہوں ایک نئے کلام کے ساتھ، ایک نئی اپڈیٹ کے ساتھ، ایک نئے سوال کے ساتھ۔ آج کا سوال یہ کہ پوری کائنات میں سب سے زیادہ حسین و جمیل، خوبصورت، سب سے زیادہ بہترین شخصیت کون ہے؟ آپ بتائیں۔ آپ سب کو معلوم ہے، مجھے پتا ہے، لیکن میں چاہتا ہوں کہ آپ ان کا نام لکھ کر کمنٹ باکس میں بھیجیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ میں دیکھتا ہوں کس کس کو پتا ہے اور کس کس کو نہیں پتا، لیکن زیادہ تر لوگوں کو معلوم ہے، تو آپ کمنٹ میں ضرور لکھیں۔ انشاءاللہ ملتا ہوں کل صبح 10 بجے، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔